قتل کر دو مجھے، نہیں آتے انداز زمانے والے، کھوک دو سینے میں تم یہ خیالات پرانے والے، کاٹ دو زباں میری، کئی مل جائیں گے جھوٹ سنانے والے، میری ہی کھال کھینچ کر میرا کفن بنانے والے، پر اب تو کھلی جنگ ہے منافقت کے میناروں سے، دل بہت تنگ ہے ان دوہرے معیاروں سے، منہ کھول دے سچ بول دے، بات بننی نہیں اشاروں سے، کہیں تو ہوں گے، کہیں تو ہوں گے مجھ سے ہاتھ ملانے والے، روایت کے نام پر یہ فرسودہ محل گرانے والے۔